تو زمانے جاہلیت میں وصیت کرتے تھے کہ اگر میں مر جاؤں تو خوب ماتم کرنا. یہ وصیت عربوں میں اب تک بھی ہے, مصر کے اندر بھی ہے, اور امارات کے اندر بعض علاقوں کے اندر اس طریقے پر ہے. اگر کوئی آدمی مر گیا تو کرائے کے مولوی لائیں گے, کرائے کے مولوی مل جاتے ہیں, کرائے کے مولوی لائیں گے اور اللہ آپ کو قاری حضرات لائیں گے اور یہاں پر ٹینٹ لگائیں گے, بیٹھ جائیں گے. یہ اس کا گھر ہے, بنگلہ ہے, پیسہ والا ہے, مر گیا ہے. اب ظاہر ہے کہ اس نے کروڑوں پراپرٹی چھوڑی ہے, تو اگر یہ ایک لاکھ دو لاکھ خرچ کیا مولویوں کو دے دیا قاریوں کو تو کیا ہوا؟ تو ٹینٹ لگائیں گے, پھر قاریوں کو لائیں گے, قاری حضرات جو, پھر وہ قاری حضرات چن چن کر کے قرآن سے جنت والی جتنی آیتیں وہ پڑھیں گے. ان للمتقین مفازا حدائق وعنابا وکواعب اترابا, ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم, ان المتقین فی ظلال وعیون وفواکہ مما یشتہون. جتنی آیتیں جنت والے وہ اس بغیرت کے لیے پڑھیں گے جو بے نماز مر چکا ہے, اور پھر کہیں گے کہ اللہ مغفرت فرمائے, بہت بڑا آدمی تھا.